अस्सलामु अलैकुम, मैं हूं आयशा बख्श। न्यूज रूम में खुश आमदीद। 14 अगस्त को हुक्मरानों को घर भेजने की बातें हो रही हैं। विफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद की सिक्योरिटी फौज के हवाले कर दी गई है। साथ ही सियासी और गैर सियासी जमातें आज़ादी मार्च और लॉन्ग मार्च की बातें करने में मसरूफ हैं। उधर शुमाली वज़ीरिस्तान में फौज इस वक्त निबर्द आजमाह दहशत गर्दी से मुल्क को पाक करने में हतमी कार्रवाई कर रही है। ऐसे में भारत के नए आर्मी चीफ जनरल दलबीर सिंह सोहाग ने पाकिस्तान को साथ सख्ती से निमटने की धमकी दी है। अपने ओहदे का चार्ज संभालने और गार्ड ऑफ ऑनर का मुआयना करने के बाद कहा कि पाकिस्तान की किसी भी हरकत का सख्त और मौसर जवाब दिया जाएगा। सवाल यह है कि मुल्क में सियासी गर्मा गर्मी तो जारी है, क्या हम मुल्क को दरपेश चैलेंजेस का इदराक रखते हैं? कहीं हम खुद को मजीद कमजोर तो नहीं कर रहे हैं? इन्हीं सवालात पर बात करेंगे। इसके लिए स्टूडियो में मेरे साथ मुअज़्ज़ज़ मेहमान मौजूद है। दिफाई माहिर एडमिरल रिटायर्ड जावेद इकबाल साहब, बहुत शुक्रिया। सियासी तज्ज़ियाकार वजाहत मसूद साहब, आपकी आमद का भी बहुत शुक्रिया। जावेद साहब, कुछ अर्सा पहले जब भारत में इंतखाबात होने जा रहे थे, इंतखाबी मुहिम जोरों शोर से जारी थी, तो मोदी उस मुहिम के दौरान पाकिस्तान के खिलाफ सख्त बयान दे रहे थे। अब नए आर्मी चीफ आए भारत में, उन्होंने आते साथ ओहदा संभालते कुर्सी पर बैठते पाकिस्तान के खिलाफ एक जोरदार किस्म का बयान दे दिया है। क्या भारत का मूड इस किस्म का है, या फिर ऐसे बयानात सिर्फ आवाम के लिए हैं कि हाँ जी हम तैयार हैं, या दिखाया जा रहा है कि हम पाकिस्तान का नाम इस्तेमाल कर रहे हैं? देखिए, भारत कभी पाकिस्तान पे हमला नहीं करेगा। भारत को सिर्फ पाकिस्तान का खौफ या पाकिस्तान का डर अपने अवाम के लिए चाहिए। वो इसको इस्तेमाल करता है, भारत पाकिस्तान के खौफ को, ताकि एक मुत्तहिद इंडिया रह सके। अगर इसका खौफ दूर हो जाए तो भारत 35 रियासतों में बंट जाएगा। तो एक जो है वो डरावे के तौर पे अपने आप को एक इकट्ठा रखने के लिए हिंदुस्तान की ये जरूरत है कि वो पाकिस्तान को एक दुश्मन, उसको जरूरत होती है। यू नीड एन एनिमी। इफ यू डिनाई एन एनिमी, तो फिर वो जो देखिए, ये भारत का साइज इतना बड़ा है, जैसे यूरोप में अगर रशिया निकाल दिया जाए तो इतना बड़ा लैंड मास है, इतनी बड़ी जमीन का टुकड़ा है। तो इसमें तो 50 मुल्क बनते हैं। तो जब उनकी एक जरूरत है, सियासी जरूरत भी उनकी जरूरत है, क्या हमें भारत से फिर खौफजदा होने की जरूरत नहीं? मतलब कोई भारत कोई खौफ नहीं? आपको मैं ये आपको शायद मेरा फिर वही बात है, चंद एक लोगों को अच्छी बात ना लगे, भारत ने अपनी हिफाजत के लिए पाकिस्तान बनवाया ताकि ये जो गर्म हवा भारत को खाती थी, 17 हमले महमूद गजनवी ने किए, उसके बाद गौरी आया, अहमद शाह आया, नादिर शाह आया, तो वो सारे के सारे जो दिल्ली को खाते थे और दिल्ली पर अटैक करते थे, और अपना देखिए बैरियर नहीं था तो सीधे दिल्ली जाते। जंगों की जरूरत क्यों पड़ी? अगर आप बिल्कुल कह दें कि पाकिस्तान को कोई खतरा नहीं होना चाहिए, तो फिर तो ये जंगें भी नहीं होनी चाहिए और लोगों की फलाह पे सब कुछ लगना चाहिए। तो लगना चाहिए ना। देखिए, ये फलाह अगर लग जाएगा तो वो जंगजू साथियों का क्या बनेगा? वो कहां से घास काटेंगे क्या? तो ये एक जरूरत होती है। अमेरिका को जंगों की क्या जरूरत है? इतना पैसा जितना $3 ट्रिलियन उसने अफगानिस्तान पे लगाया है, अगर ये अफ्रीका या भूखे लोगों को खाना खिला देता। देखिए, ये एक इंसानी एक उसका फितरत का हिस्सा है कि वो अपनी बात और मतलब भारत ये साइकोलॉजी इस्तेमाल कर रहा है। भारत का ये सुहाग हो, बुहाग हो, कोई और है, साग हो, दाल रोटी हो, मक्की की रोटी हो, ये जो है ये बात करते हैं। इनको अच्छी तरह पता है कि पाकिस्तान इस वक्त उनके लिए वो काम कर रहा है जो उनकी अपनी अफवाज नहीं कर सकती। हम ये गर्म हवा देखिए, हमारे ये जो अभी हमारे वेस्टर्न बॉर्डर पे हमारे जो अफसर, जेसीओ, जवान जो अपनी शहादतें दे रही हैं, इसका इनडायरेक्ट फायदा किसको पहुंचता है? भारत को पहुंचता है। वो ठंड में बैठे हैं, आराम से बैठे हैं। तो ये तो इनको अच्छी तरह पता है। देखिए, अगर ड्यूरेंट लाइन, वजाहत साहब इस पे गौर करें, अगर ड्यूरेंट लाइन वाघे बॉर्डर पे आ जाए तो इनका बनेगा क्या इंडिया का? वजाहत साहब, क्या वाकई पाकिस्तान का खौफ इंडिया को मुत्तहिद रखे हुए है? तो फिर हम ऐसा क्यों नहीं कर पा रहे? क्या हम मुत्तहिद हैं? हमारे लिए तो वैसे दुश्मन है। हमें तो अपने मुल्क के बारे में सोचना चाहिए। ये हमारे मुल्क की सियासी क़यादत का काम है कि वो अपने मुल्क के मुस्तकबिल पे, उसके तहफ़्फ़ुज़ पे नज़र रखे। जहाँ तक इस बयान का ताल्लुक है तो ये अननेसेसरी और अनकॉल्ड फॉर है। और जो जिस तरफ एडमिरल साहब ने दुरुस्त फरमाया कि वहाँ की हुकूमतें, सियासतदान ये बातें कहते हैं, सियासतदान का, नरेंद्र मोदी का या किसी दूसरे सियासतदान का ये कहना और चीज़ है। एक आर्मी जनरल एक प्रोफेशनल है, उसे ज़्यादा मुहतात होना चाहिए। उसे तो पता होना चाहिए ना कि गोली क्या होती है, बुलेट क्या होती है, और कॉन्फ्लिक्ट क्या होता है, उसकी क्या कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं। मेरे ख्याल में वो थोड़ा यूफोरिया होता है ना, नहीं
स्लॉट पे पहुंचने का, नए मनसब देखिए पे आर्मी पहुंचने चीफ का बयान अपनी जगह अहमियत रखता है, तो क्या फिर ऐसे बयानात अगर वो आर्मी चीफ की जानिब से किसी भी तरफ से वो सिफारती ताल्लुकात को, उस मुल्कों के सियासी ताल्लुकात को मुतासिर करने का सबब होते हैं? उसमें टेंशन्स आती हैं, उसमें तनाव आ जाता है, टिफ पैदा होता है। देखिए हम पिछले बरस से, जब से हमारी नई हुकूमत, आपने इस बयान को गैर जरूरी कहा। वजीर आजम नवाज शरीफ नरेंद्र मोदी के उस वक्त जब वो गए हैं हल्फ बर्दारी में शिरकत की और बड़ा वार्म किस्म का हमारी तरफ से रद्द अमल था, तो क्या ये बयान वाकई गैर जरूरी है, मुतासिर करेगा? मुतासिर तो करेगा, लेकिन था गैर जरूरी नहीं, इसकी कोई जरूरत नहीं थी। एक आर्मी चीफ को ये नहीं कहना चाहिए था। और अगर वजीर आजम नवाज शरीफ ने मुदब्बराना रवैया अख्तियार किया तो ये पाकिस्तान की स्ट्रेंथ का इजहार है। जो मजबूत होता है वो नरमी से बात करता है, फर्म होता है, अपनी फॉल्ट लाइन्स क्लियर रख देता है, उसके बाद ये धमकियां ममकियां गिदड़ भपकियां नहीं देता। जावेद साहब, अंदरूनी मामलात भी हमारी अपनी जगह, क्योंकि इस वक्त अगर देखा जाए पिछले चंद माह से हम शायद बैरूनी तौर पर उन चैलेंजेस का वो इदराक नहीं रख रहे, या उस तरफ तवज्जो नहीं है। हुकूमत की भी सियासी क़यादत या गैर सियासी क़यादत जो मौजूद है वो अंदर एक जंग में मसरूफ है। मतलब आप कह दें ज़ाती मफादात या फिर सियासी जमातों के मफादात। क्या हमें कोई भी बैरूनी खतरा नहीं है, या हम उसका इदराक ही नहीं रख रहे और अंदरूनी तौर पर गुत्थम गुत्था हुए हैं सब आपस में? देखिए, हकीकत तो यह है कि अगर हम अंदरूनी तौर पे मजबूत ना हुए तो बैरूनी खतरात को फेस नहीं कर सकते। ये हमें एक बच्चे को भी पता है, और हर कोई आदमी, एक गांव वाले शहरी से लेके और बड़े दानिश्वर तक जानता है कि अब इस वक्त ये पूरी उम्मत मुस्लिमा जो है, मिडिल ईस्ट जो है, ये एक तरफ इजराइल है, आप देखें गजा पे वो नाजुक फूल जैसे बच्चों की टुकड़े हो रहे हैं और आप पूरी दुनिया चुप है, और दूसरी तरफ इंडिया है। तो पूरी जो ये मिडिल ईस्ट का जो मुसलमानों का खित्ता है, ये एक सैंडविच किया जा रहा है। ये हम सैंडविच बन रहे हैं दोनों में। तो ये तभी हम मजबूत हो सकते हैं, इसका हम फैसला मुकाबला कर सकें अंदरूनी तौर पर। लेकिन अनफॉर्चुनेटली अंदरूनी तौर पर हम इतने खुदगर्ज हैं सारे, मैं एक के नाम, सारे इतने खुदगर्ज हैं कि वो अपने मुफाद के लिए, कौमी मुफाद को दाव पे लगाने के लिए तैयार हैं। कोई 4 सीटों का रोना रो रहा है, कोई अपनी जो है वो अपनी सियासत का रोना रो रहा है, कोई ये कह रहा कि मेरे पास मैंडेट है। देखिए, असल में मैंडेट तो आपका वो होता है कि आप जो है अंदरूनी तौर पे एक लॉ जो है उसको ओबे करें। अब अगर आप 65 साल में एक दफा आप जमहूरी तरीके से पावर हैंड ओवर की है तो उसको और इदारों को मजबूत बनाए। लेकिन चूंकि हमारा पाकिस्तान जो है वो हीरो परस्त है, पीर परस्त है, तो ये शख्सियात के पीछे जाता है और इदारों को भूल जाता है। ठीक है, आपने कानून को मानने की बात की, फिर हीरो परस्ती की बात की। वजाहत साहब, हम अंदरूनी तौर पर मजबूत होंगे तो हम बैरूनी खतरे से निमट सकते हैं, निबर्दाजमा हो सकते हैं। क्या हम सियासी तौर पर इतने मैच्योर हो गए हैं कि हम अंदरूनी तौर पर मजबूत हो रहे हैं, या आपको दिखाई देता है जो इस वक्त सियासी सूरत हाल है, हम किसी मैच्योरिटी या पुख्तगी की तरफ जा भी रहे हैं? कई हवालों से हम पहले से कहीं ज्यादा मैच्योर बालिग हुए हैं। आप आज की पाकिस्तान में जो सियासी बंदोबस्त है, हुकूमतें हैं, इनका मुवाजना भुट्टो साहब की हुकूमत से कीजिए। 1990 की दिहाई में जो हुकूमतें थी, 2 दफ़े बेनज़ीर की, 2 दफ़े नवाज शरीफ की, बहुत उसमें इमेच्योरिटी थी और एक दूसरे के जो है वो गला काटने को आते थे। पहले 5 बरस जो गुजरे हैं पीपल्स पार्टी के, उसमें भी और ये भी पहली दफ़े ये हो रहा है जो PTI और दूसरी कुछ गिरोह जो है वो जिस तरह से करने जा रहे हैं। देखते हैं कि इसमें क्या होता है। आई एम स्टिल होपफुल। आई बिलीव कि जो बड़े धारे की बड़ी सियासी कुफ्ते पाकिस्तान की हैं, अपार्ट फ्रॉम PTI, वो उसके पास। आपको ये मेच्योरिटी लगती है कि पूरे 3 महीने 4 महीने हो गए जिस तरह के बयानात दिए जा रहे हैं, इस्लामाबाद का रुख किया जा रहा है, वहाँ 245 लगा दी जाती है, हम कह रहे हैं कि हम जश्न आज़ादी मना रहे हैं, वहाँ पर एक आज़ादी मार्च, एक एहतजाज होने जा रहा है, यहाँ से इनकलाब की कॉल, ये सारा सिनेरियो फिर हर जमात देखती है तो कोई बयान। MQM कहती है हम भी 14 अगस्त को सोचेंगे और देखेंगे क्या करना है, वहाँ से पीपल्स पार्टी कहती है कि जी बातचीत, मुज़ाकरात। ये किस किस्म की मैच्योरिटी है? यहाँ से तो आवाजें लगती हैं, कभी पुलिस को धमकाया जा रहा है, कभी कुछ कहा जा रहा है, हम ये कर देंगे, हम इसको टांग देंगे। ये क्या अवाम को क्या पैगाम जा रहा है? हिजान का शिकार नहीं होगी वो अवाम जिसको सिर्फ अपनी रोटी चाहिए? अवाम जो है उनमें ज़ाहिर इसकी वजह से इस तरह पैदा होता है, बेचैनी पैदा होती है। लेकिन मैं आपको अपनी राय दिए देता हूँ। पीपल्स पार्टी, MQM, ANP ये इस बैंड वैगन में नहीं चढ़ेंगे। इमरान खान साहब की जो सियासी जमात है उसने अभी तक ग्राइंड नहीं देखी
وہ کبھی کسی ہاسٹائل گورنمنٹ سے ٹکرائی نہیں ہے، انہوں نے کبھی کسی آمریت کا مقابلہ نہیں کیا. وہ تو 6 مہینے بعد جو ہے وہ ان کو پتہ چلتا ہے کہ پیچھے جو کرتے آ رہے تھے وہ ٹھیک نہیں تھا، اب آئندہ جو کر رہے ہیں اور اس پہ وہ اتنی قطعیت سے ڈٹ جاتے ہیں. سیاست میں اتنی قطعیت نہیں ہوتی. پہلے وہ پرویز مشرف کے حامی تھے، پھر مخالف ہو گئے، پھر وہ چیف جسٹس کے حامی تھے، پھر مخالف ہو گئے. ان کو ابھی ان کے ہاں ان کی جماعت جو ہے وہ ابھی ان مد و جزر سے نہیں گزری جو پاکستان کی دوسری سیاسی جماعتوں نے دیکھ رکھے ہیں. اٹ از اے ٹیسٹ، یہ ایک امتحان ہے. دیکھتے ہیں ہماری سیاسی قیادت سے کس طرح سے عہدہ برآ ہوتی ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ نہیں، ہمارے ہاں بلوغت کے کچھ آثار موجود ہیں، اداروں میں بھی ہیں اور سیاسی قیادت میں بھی ہیں. میں ہوپفل ہوں. ٹھیک ہے، میں اس سے ڈفر کرتا ہوں وجاہت صاحب سے. میں سمجھتا ہوں کہ نہ اداروں میں اور نہ انڈیویجولز میں، یہ سارے کے سارے آپ دیکھ لیجئے. دیکھیے یہ سہاگ صاحب ہیں، انڈیا کے بارے میں ایک اور بات، ایک ہم میں اور ان میں ایک فرق ہے. ہم میں ان میں فرق یہ ہے کہ ان کی ایک میچیور بلوغت کے ساتھ جمہوریت چل رہی ہے. چیف آف آرمی سٹاف ٹائم اور سپیس بھی تو ملا ہے سر، چیف آف آرمی سٹاف جنگ نہیں ڈکلیئر کر سکتا ہے. وہ پرائم منسٹر جا کے ان کے آرمی ہیڈ کوارٹر کا طواف نہیں کرتا ہے. تو یہ سہاگ صاحب تو ایسے بڑھ کے مار رہے ہیں، ان کو تو سیریسلی لے لینی چاہیے. لیکن ہمیں دیکھیے کہ میں کہتا ہوں کہ فار دا فرسٹ ٹائم میں بہت خوش ہوں کہ تمام یہ آرمی اور ہماری جو بڑی قوتیں ہیں ایک پیج پہ تھیں. لیکن اب دیکھیے کہ کتنا، ایک طرف غزہ کا دیکھیے سچویشن اور دوسری طرف آپ یہ دیکھیے کہ IS آپ دیکھ لیجیے پورا عراق، ایران، شام. اگر یہاں پہ رول آف لا کی ہم دھجیاں اڑائیں گے، پہلے تو بات یہ ہے کہ ایک آزاد شہری کے لیے جو نیشنل ڈے ہوتے ہیں اس کے بیوی بچوں کو وہ آزادی اور سیر کرانے کے ہوتے ہیں. یہ مجھے کیوں مجبور کیا جا رہا ہے کہ میں کسی سیاسی جماعت کا حصہ بنوں تو تبھی میں بیوی بچوں کے ساتھ نکل سکتا ہوں؟ یہ میرے رائٹس کی بھی زیادتی ہے. یہ جو ہے یہ آپ نے بات بہت کر دی بیرونی چیلنجز جو کچھ مڈل ایسٹ میں ہو رہا ہے. ہم کیا کسی پر آواز اٹھائیں گے؟ ہمیں تو پہلے خود سنبھلنے کی ضرورت ہے. کیا حال بن رہی ہے ایسے وقت میں جبکہ سیاسی بیانات دیے جا رہے ہیں کہ اگر کچھ ہوا یا مجھے نظر بند کیا گیا تو ہم پورا پاکستان بند کر دیں گے، یا کوئی پولیس والا اگر ہاتھ لگائے تو اس کے گھر پر حملہ کر دو. ایک جانب یہ سیاسی بیانات، دوسری جانب فوج شمالی وزیرستان میں دہشت گردی سے نبرد آزما ہے. یہ کس جانب رخ ہے؟ کیا کس قسم کی رکاوٹیں خود حکمران اپنے لیے کھڑی کر رہے ہیں، یا پھر یہ سیاسی جماعتیں یا غیر سیاسی جماعتیں یہ اپنے خاتمے کی جانب تو نہیں جا رہی؟ بات کریں گے چھوٹے سے بریک کے بعد. ملک کو درپیش چیلنجز پہ مزید بات کریں گے. وجاہت صاحب، پاکستان میں سیاسی ہلچل کافی دنوں سے جاری ہے. ادھر سب نے کہا کہ ہم فوج کے ساتھ کھڑے ہیں، فوج مصروف ہو گئی شمالی وزیرستان میں دہشت گردی کو ملک سے ختم کیا جائے. کیا سیاسی قیادت شعور رکھتی؟ جیسے میں نے پہلے بریک سے بات کی کہ بیان دیا جاتا ہے اگر مجھے نظر بند کیا گیا تو پورا پاکستان بند کر دیا جائے گا. وہاں کہا جاتا ہے پولیس والا ہاتھ لگائے تو اس کے گھر پر حملہ کر دو. سیاسی قیادت کی غیر ذمہ دارانہ بیانات ہمیں کس طرف لے کر جائیں گے؟ میں آپ سے عرض کروں عائشہ کہ یہ جو یہ ایک جماعت ہے، پی ٹی آئی کی طرف آپ کا اشارہ ہے، کیونکہ یہ جو پیٹ نے جو کہ غیر سیاسی کہہ رہے ہیں وہ تو سیریس میں آپ سے عرض کروں کہ وہ تو وینڈر ہیں یا اسٹریٹ وینڈرز. دے آر آسکنگ کہ بھائی ان کا کوئی مشتری تو دے آواز. وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی سودا خریدنا چاہے تو ہم آ گئے ہیں مارکیٹ میں. تو اس طرح کی بات ہے. ان کے پاس تو 30-35 سیٹیں ہیں قومی اسمبلی کی. یہ پاکستان میں جو 85 کے الیکشن سے غیر سیاسی بیانیاں ہمارے منظر میں داخل ہوا ہے نا، ایک غیر سیاسی سوچ ہے. دیکھیے غیر سیاسی اجتماعی زندگی میں وہی چیز ہوتی ہے کہ اس کا مطلب ہے ذمہ داری کوئی نہیں، سارے مفاد ہم نے سمیٹنا ہے. یہ ایک خاص کلاس ہے، ایک خاص طبقہ ہے. اچھا بدقسمتی سے یہ تعلیم یافتہ طبقہ ہے. ہم نے اس ملک کے لوگوں کو بار بار بتایا سیاست بری چیز ہوتی ہے، قوم کا مفاد اس میں کہ آپ سیاست میں حصہ نہیں لو. حالانکہ قوم کا مفاد اس میں تھا کہ آپ سیاست میں حصہ لیں، آپ اپنی ذمہ داری سے اپنا قومی فرض ادا کریں. تو یہ وہ سوچ ہے. اور یہ جو ہے یہ ان کے سارا جو ہے وہ نعرے ہیں، نیریٹو نہیں ہے. ویدر لوگ جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ گئے تھے، وہ ایک خاص سوچ رکھنے والے لوگ تھے. جو لوگ اس کے مخالف تھے وہ مسلم لیگ میں گئے تھے. اب کیا ہے اس وقت کہ پاکستان میں ہیو ناٹس کا نیریٹو نہیں ہے، مائنورٹیز کا، عورتوں کے حقوق کا، مارجنلائز کمیونٹیز کا، چھوٹے صوبوں کا. اس کو ہم نے چھوڑ دیا ہے. سارا جھگڑا جو ہے وہ سٹیٹس کو کے اور ریئیکشنریز کے بیچ میں آ گیا. پی ٹی آئی بھی تو دائیں بازو کی جماعت ہے نا، مسلم لیگ نواز بھی اسی طرح سے. اور پیپلز پارٹی یا تو منظر سے غائب ہو گئی یا یہ کہ وہ اس کے پاس وہ بیانیہ موجود نہیں ہے. تو یہ ٹینیبل نہیں ہے، یہ سسٹینیبل سیاسی ڈسکورس نہیں ہے. عمران خان صاحب اس کی نمائندگی کرتے ہیں. جو کچھ وہ کر رہے ہیں اس طرح سے ریاستیں نہیں چلا کرتی. اگر آپ کو سپاہی ہاتھ لگائے پولیس کا تو آپ اس کے گھر پہ حملہ نہیں کرتے. قادری صاحب نے کہا. جاوید صاحب جس طرح بات کر رہے ہیں وجاہت صاحب،
کیا واقعی کچھ بھی تبدیلی نہیں ہوگی؟ یہ جو کہا گیا کہ اگر مجھے نظر بند کیا گیا تو سارا پاکستان بند کر دیا جائے گا، یہ انہیں ہم غیر ذمہ دارانہ بیانات کہیں یا واقعی عوام کی آواز ہے؟ پی ٹی آئی واقعی کوئی بہت بڑی تبدیلی لانے جا رہی؟ دیکھیے، میں پی ٹی آئی کے ساتھ 8 سال رہا ہوں اور میں نے یہ بہت کلوزلی اندر سے دیکھا ہے ان کو. یہ ایک بیسیکلی یہ ہیوز کی ایک جماعت ہے، یہ پریولیج کلاس ہے، یہ ممی ڈیڈی گروپ ہے، جو ہمارے جیسے لوگ تھے جو 1 دونی 2 دونی 4 کر کے آئے اور ان عہدوں پہ پہنچے. انہوں نے ان کو مارجنلائز کر دیا. اور آپ دیکھیں کہ ابھی یہ ساری جو ہے آکسفورڈ، دیکھیے اگر میں آکسفورڈ میں پڑھا ہوتا، میں دیکھتا کہ کرومویل جو ہے جو کہ ویسٹ منسٹر ایبے میں دفن ہے، تو میں دیکھتا کہ یہ کرومویل کو گوروں نے 3 سال کے لیے قبر سے نکال کے اس کا ڈھانچہ کیوں. لیکن اگر بجائے میں یہ سبق سیکھنے کے میں الٹا آ کے ایک ڈکٹیٹر کی گود میں بیٹھ جاؤں تو پھر آکسفورڈ کی پڑھائی کس کام کی؟ وہ ایک وجاہت صاحب سمجھیں گے کہ وہ ایک کہاوت ہے کہ خرے عیسیٰ چوں کعبہ می روی چوں باز آید ہنوز خر باشد، کہ اگر حضرت عیسیٰ کا کھوتا کعبے کا طواف کر آئے، جب واپس آئے گا تو کھوتے کا کھوتا ہی رہے گا. تو ہمارا ایجوکیٹڈ لاٹ انفارچونیٹلی وہ پاکستان کی ریلیونس سے کھوتے کے کھوتے رہے ہیں، کیونکہ انہوں نے کبھی بھی عوام کی بات نہیں کی. اور یہ تمام پولیٹیکل پارٹیاں، میں ایک کے لیے بات نہیں کرتا ہوں. آپ نے تھوڑی دیر پہلے گفتگو میں کہا کہ خطرہ نہ سمجھا جائے بھارت کو، لیکن جو ویسٹرن بارڈر پر خطرہ موجود ہے اسے بھی یہی کہا جاتا ہے کہ بھارت کی طرف سے آ رہا ہے. بلوچستان میں بھی فنڈنگ موجود ہے، فاٹا میں بھی وہی صورتحال ہے. تو پھر ہم کس طرح جنگ کا پرسیپشن بھی ہے؟ ہمیں زیادہ خطرہ، میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں، الحمدللہ 65 کی جنگ لڑی، دوارکا میں جا کے بمبارڈمنٹ کی، دوارکا مندر پہ اگر 17 حملے محمود غزنوی کے، میں 18ویں میں شامل ہوں. سر لیکن جنگ کا پرسیپشن تو آج بھی موجود ہے نا، چاہے بھارت یہاں سے آئے یا وہاں سے اس کی فنڈنگ ہے. جو لوگ اس کی اسٹریٹجی کے اس لیول کو جانتے ہیں ان کو پتا ہے کہ آپ مسلح جو تنگ کر رہے تھے ہندوستان کو، آگرے تک جا کے بابر جو ہے کابل سے انگور کی بیلیں لے کر لگاتا تھا، انہوں نے وہ راستہ بند کیا. آج وہ آرام سے بیٹھے ہیں اور آپ مصیبت میں ہیں. ان کے انٹرسٹ میں نہیں ہے پاکستان کو ڈی سٹیبلائز کرنا. وہ اس بارڈر سے نہیں چھیڑ رہے لیکن وہ ویسٹرن سائڈ سے آ رہے ہیں. ویسے تو آپ کے کون ہیں؟ ویسے تو آپ کے جو ہیں وہی جن کے ناموں پہ آپ نے مزائل، غوری اور غزنوی رکھی ہیں، انہی کے پوتے ہیں. تو ان کے پڑپوتوں سے کیوں لڑائی لڑتے ہیں آپ؟ لیکن اس کو اگر استعمال ہوتے ہیں تو آپ کے گھر والے نہیں استعمال ہوئے، پرویز مشرف نہیں استعمال ہوا. اگر وہ خود اپنا جو ہے وہ پورے کا پورا پاکستان بیچ دیتا ہے کوئی، تو اس پہ تو آپ جو ہیں وہ دیکھیے. سب سے بڑا جرنیل اسلامک ہسٹری میں خالد بن ولید رہا ہے. اللہ کے رسول نے ان کو سیف اللہ کا میڈل لگایا لیکن تیسرا خلیفہ نہیں بنایا. تو آپ اللہ اور اس کے رسول کی سنت کی پیروی نہیں کر رہے ہیں. تو ہمیں دیکھیے اس وقت ہمارا نمبر 1 پرابلم کیا ہے؟ انٹرنل ہماری سیکیورٹی، ہمارا وجود، اور پاکستان فوج جو ہمارے اس وجود کی حفاظت کر رہی ہے اس کے ساتھ کھڑا ہونا. وجاہت صاحب، انٹرنلی خطرات موجود ہیں. فوج شمالی وزیرستان میں آپریشن لڑ رہی ہے، وہاں اس کو سپورٹ کی پورے ملک کی ضرورت ہے کہ ساتھ پوری قوم کھڑی ہو. بیرونی خطرات اپنی جگہ موجود ہیں، جیسے ہم ویسٹرن بارڈر کی بھی بات کریں. سیاسی طور پر تقسیم قیادت یا یہ منقسم قوم کیا لڑ سکتی ہے ان تمام خطرات سے؟ ہم اس قابل ہیں؟ تھوڑا سا اس کا تناظر لے لیجیے عائشہ. پچھلے 12 برس سے ہم یہ دیکھ رہے تھے کہ اس ملک میں صحافت میں، سیاست میں وہ مکتبہ فکر موجود ہے جو طالبان کا حامی ہے، جو بہانے سے جو جواز تراشتا تھا کہ ان کو کچھ نہ کہا جائے، انہیں اپنا کام کرنے دیا جائے، انہیں پاکستان کو کمزور اور تباہ کرنے دیا جائے. میں یہ ماننے کو تیار نہیں کہ 15 جون کی شام ان پہ اچانک ایسی حقیقت آشکار ہوئی کہ وہ بندے کے پتر بن گئے. سوری، یہ ان کے طریقہ کار ہوتا ہے. جو لوگ اس وقت پاکستان کو انسٹیبل کریں گے اور جو کریں گے قوم ان کو دیکھ لے گی نا، قوم جانتی ہے، دیکھ رہی ہے. وہ میرے خیال میں بالواسطہ طور پہ انڈائریکٹلی وہ طالبان کو سپورٹ کر رہے ہیں. طالبان کا اس وقت کیا جو ہے وہ خواہش ہوگی کہ پاکستان کی ریاست کمزور ہو، وہاں افراتفری ہو، ان کی فوج جو ہے وہ فوکس طریقے سے، مرتکز طریقے سے ہم پہ حملہ آور نہ ہو سکے، پاکستان کی ریاست ہمارے مقابلے میں کمزور ہو جائے. تو یہ ہے کمزور کرنے کا طریقہ کہ آپ اس کے کیپٹل میں جا کے بیٹھ جائیں. مجھے یہ کہیے گا کیا ہمارے پاس بینگ پاکستانی یا حکمرانوں کے پاس کوئی ایسا ٹوٹکا، کوئی نسخہ موجود ہے کہ بھارت پاکستان کا نام یا خوف دکھا کے اپنی قوم متحد کر سکتا ہے؟ ہم کس طرح متحد ہو سکتے ہیں؟ ہم یہ تو نہیں کر سکتے کہ ہم بھی اب دوسروں کا خوف دکھائیں. دیکھیں قوم میں میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ سوچ ہوتی ہے پروفیشنل سولجرز کی، لیکن جو سٹیٹس مین ہوتے ہیں وہ قوموں کے انہیرنٹ، وہ ان کی اکنامک، ان کی جو تمدنی سیوک اسٹرینتھ ہوتی ہے اس پہ رلائی کرتے ہیں. یس، ہمیں ظاہر ہے ہمیں پروفیشنلی ہمیں اپنے ملک کے دفاع کو دیکھنا چاہیے، لیکن ہمیں بہت ضرورت ہے اقتصادیات کی، معیشت کی، ہمیں تمدنی قوت کی ضرورت ہے، اور ہمیں اپنی قوم کا ہیومن کیپٹل ریز کرنے کی ضرورت ہے. یہ بندوقوں گولیوں کا صرف کام نہیں ہوتا کسی قوم کو بلڈ کرنا. کیا ہماری لیڈرشپ ایڈمرل صاحب ہمیں
متحد کرنے کی طرف لے کے جا رہی ہے کہ قوم اکٹھی ہو جائے، یکسو ہو جائے، یکجا ہو جائے ایک پوائنٹ پر؟ کیا ایسی لیڈرشپ موجود ہے اور وہ ہمیں اس طرف لے کے جا رہی ہے؟ نہیں. طریقہ کیا ہے؟ کیسے ہو اس کا طریقہ یہ ہے کہ دیکھیے کہ جب آپ ایک فیصلہ ہو جائے، جب اللہ کے نبی جنگ احد پہ بحث ہو رہی تھی کہ اس کو اپنا آپ دوبارہ خندق کی طرح لڑا جائے یا باہر نکل کے لڑا جائے، تو حالانکہ حضور کا یہ یعنی خواہش تھی کہ آپ بیس میں لڑیں، لیکن جب فیصلہ ہو گیا کہ باہر نکلے، تو اب جب قوم نے فیصلہ کر دیا کہ ہم نے یہ ان کے ساتھ ہماری لڑائی جاری ہے اور قوم کی سالمیت، دیکھیے پاکستان ہے تو سب کچھ ہے. اگر پاکستان میں آج ہمارے بچے جوان JCO سیل سولجر سیل سارے کے سارے لگے ہوئے ہیں، تو وہ کیا ہمیں یہ دیکھ رہے ہیں کہ پیچھے ہماری ہنڈیوں میں دال بٹے؟ میں یہ سمجھتا ہوں بہت انمیچیورٹی ہے ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ میں. اور اگر یہ دونوں طرف اگر یہ 4 حلقے کھول دیتے تو کوئی آفت نہ آ جاتی. یہ اور اسی طرح ماڈل ٹاؤن کا واقعہ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں تھی. یہ جو ہے ایک بیریئر ہٹانے، اور اب یہ عمران خان صاحب جو ہے وہ ڈیوائیڈ کریں گے، تو جو اگر ان کے دوسری جماعتوں کے حامی آئیں گے تو یہاں پہ وہ ڈانگ سوٹا ہوگا اور تفرقہ ہوگا. بہت بہت شکریہ ایڈمرل ریٹائرڈ جاوید اقبال صاحب. سیاسی تجزیہ کار وجاہت مسعود صاحب، گفتگو آپ نے سن لی. قوم کو یکسو، یکجا اور متحد کرنے کی ضرورت ہے، جو کہ صرف قیادت ہی کر سکتی ہے، اور کسی طرح کا کوئی بیرونی خطرہ یا اندرونی خطرات ملک کو تقسیم نہیں کر سکتے. اگر قیادت چاہے تو پاکستان کو ایک جگہ اکٹھا کر کے ایک جانب ترقی کی طرف لے جا سکتی ہے. نیوز روم سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.